बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है हकूक़ुल इबाद गामदी के साथ और मैं हूँ ज़ुनैरा अज़हर। हमारा आज का मौजू है सास और बहू, जो कि बज़ाहिर एक बड़ा लाइटर सा टॉपिक लगता है, लेकिन ये एक हकीकत है कि ज़्यादातर मामलात क्योंकि इन दो ख़वातीन के बीच में हो रहे होते हैं, तो घर में सुकून का होना या ना होना इस रिश्ते पर बहुत डिपेंड करता है। हम ये देखेंगे कि कौन से ऐसे मामलात हैं जहाँ पे हमने तहज़ीब को, ट्रेडिशंस को और कल्चर को मज़हब के साथ मिक्स कर दिया है, सास और बहू के हकूक़ के हवाले से। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जावेद अहमद गामदी हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम गामदी साहब। गामदी साहब, जिस तरह एक माँ का वजूद है, देखा जाए तो तकरीबन वैसा ही वजूद आपके शौहर की वालदा का भी होता है, लेकिन क्या वजह है कि ज़्यादातर उनको माँ समझना मुश्किल हो जाता है? इसमें एक नफ्सियाती पहलू है जिसको मेरा ख़्याल है कि बहुत अच्छी तरह से गौर ले आना चाहिए। देखिए, शादी ब्याह के मामले में आप क्या करते हैं, जितने रिश्ते भी आपके यहाँ पैदा होते हैं वो आपके घर के हवाले से पैदा होते हैं। ये रिश्ता सहरी रिश्ता है। इसमें एक दूसरे घर में पली बड़ी लड़की को आप अपने घर में लाते हैं। सही। आमतौर पर यही किया जाता है, यानी आप पैगाम भेजते हैं, दूसरा पैगाम कबूल करता है। एक बच्ची जिसने एक घर में आँख खोली, शऊर की उम्र को पहुँची, उस घर की कुछ रवायात होंगी, उसके कुछ तरीके होंगे, उसकी कुछ रसूम होंगी, उस घर के लिहाज से उसका कुछ मिजाज बना होगा, उसके वालिदैन ने जो रवैया उसके साथ इख्तियार किया उसकी बुनियाद पर रिश्तों के बारे में भी उसके कुछ तसव्वुरात होंगे। वो अभी 18, 20 या 25-30 साल की उम्र को पहुंची है, वो आपके घर में आई है। यानी मैं जिस चीज़ की तरफ तवज्जो दिला रहा हूँ वो ये है कि लड़के की माँ उनके घर में नहीं गई। सही। वो बच्ची अपना घर छोड़कर आपके पास दूसरे घर में आई है। अब इसमें आप आते ही उससे ये तकादा करते हैं कि वो एक बेटी का किरदार अदा करे। सही। ये चीज़ खिलाफ फितरत है। पहले आपको माँ के किरदार को इस्टेब्लिश करना चाहिए। सही। इसलिए कि ये जो लड़के की माँ है, ये एक बुजुर्ग खातून, इसका घर है। देखिए ना, आप अगर मेरे घर में मेहमान के तौर पर आते हैं तो मैं तो अपने घर की सारी चीज़ों से वाकिफ़ हूँ और कानून आपका है, उस घर में नज़्म व ज़ब्त आपका है। जिम्मेदारी मुझ पर आयद होती है। हमारे यहाँ असल में बहू से बहुत सी तवक्कुआत वाबस्ता कर ली जाती हैं। वो चश्म ज़दन में अपने पस मंज़र को भूल जाए, उसने जो चीज़ें पहले सीखी हुई हैं उनको दरवाजे पर रख दे। सही। उसने जो रवायात अख्ज़ की हुई हैं उनकी जगह आपकी रवायात अपना ले। आपके खाने का क्या तरीका है, आपके पीने का क्या तरीका है, आपके पहनने का क्या तरीका है, आप रसूम में कैसे शरीक होते हैं, आप एक दूसरे से बात कैसे करते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें आप समझते हैं कि लम्हे भर में उधर चली जाए। सही। जबकि इनके उधर जाने के अमल को वक्त मिलना चाहिए और काफ़ी और मेरे नज़दीक वो वक्त हमारे यहाँ आमतौर पर नहीं दिया जाता। सही। यानी हम तो असल में 10-20 दिन के बाद ही वो सारी तवक्कुआत की पटारी खोल कर बैठ जाते हैं। तो पहला किरदार असल में सास का है। उसको ये चाहिए कि वो अपने मर्तबे को पहचाने। वो कुरान मजीद ने एक जगह मर्दों को मुखातब करके कहा कि ला तंसुल फज़ल बैनकुम, अगर तुमको घर का सरबराह बनाया गया तो अपनी इस फजीलत को फरामोश ना कर बैठना। तुम्हें याद रहना चाहिए कि तुम्हें ये जिम्मेदारी दी गई है। तो वो माँ की हैसियत में है और माँ की हैसियत में उसके साथ भी एक नफ्सियाती मसला हो रहा होता है। उसके बेटे की मोहब्बत में एक दूसरी खातून आगे शरीक हो रही होती है। बहुत अपनी तरफ से वो चाव से एक बेटी को ब्याह के लाती है, उसका इंतखाब करती है, लेकिन इंसान के अंदर जो रश्क और हसद के जज्बात हैं वो बसा औकात उसके रवैयों पर असरअंदाज होना शुरू हो जाते हैं। उसको इस पर भी काबू पाना है और ये मान कर ब्याह के लाना है कि बहरहाल अब बेटे की मोहब्बत में किसी और को शरीक होना है, उसने अपना वक्त अब किसी और को देना है, उसने किसी और की खुशनुदी भी चाहनी है, उसने किसी और के लिए भी राहत का एहतमाम करना है, उसने किसी और को भी इज़्ज़त देनी है। ये सारी चीज़ें आप गवारा करने के लिए तैयार हैं। गवारा करने का लफ्ज़ तो मैंने अपने हालात के लिहाज से बोला। आप खुशी के साथ ये सब चीज़ें अपनी बहू के सुपुर्द करने के लिए तैयार हैं। सही। तो इधर से इशार होना चाहिए। आप सिर्फ इस चीज़ को इख्तियार करके देख लें, यानी इसमें बच्ची ने गलतियाँ करनी है, उसने आपके घर की रवायात को अपनाने में वक्त लेना है, मोहलत उसे मिलनी चाहिए ना कि आपको। सही। तो इस वजह से अगर ये एक उसूल मान लिया जाए कि सास इक़दाम करेगी और सास इस मामले में बहू को वक्त देगी और वो पहले माँ बन के दिखाएगी, फिर उससे बेटी के रवैये की तवक्को करेगी, तो ये मसला ख़त्म हो सकता है। सही। गांधी साहब, दीन क्या कहता है? क्या ये लाजमी है कि जब एक बेटे की शादी होती है तो वो एक ही घर में, जहाँ पे उसके बाकी बहन भाई रह रहे हैं, जहाँ पे उसके माँ बाप रह रहे हैं, वो वहीं पे रहे, या वो अलहदा घर ले सकता है या लेना चाहिए? इसका दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं है, उसको अलग घर लेना चाहिए। देखिए, हमारे यहाँ तो ये रवायत रही, अगर आप अरब रवायत को देखें
کہ جب تک آپ کا اپنا گھر نہیں ہے اس وقت تک کوئی تصور نہیں ہے کہ آپ شادی کریں. آپ کہاں لانا چاہتے ہیں؟ ایک خاتون کو آنا ہے، اسے اپنا گھر بنانا ہے. مشترک خاندانی تصورات تو اصل میں ہندوستان کے تصورات ہیں بنیادی طور پر. یہ عرب معاشرے کے تصورات نہیں ہیں. اس وجہ سے یہاں کے تصورات کو یا عرب معاشرے کے تصورات کو آپ انہی کے پس منظر میں دیکھیے. آپ اس کو مذہب سے متعلق نہیں کر سکتے. یعنی مذہب اس معاملے میں آپ کو آزاد چھوڑتا ہے یا آپ کی اپنی کے حالات چوائس پر ہے؟ چھوڑ دیتا ہے. صحیح. یعنی آپ کو یہ چاہیے کہ یہ کریں، لیکن مذہبی فکر کے تحت. میں نے یہ سوال گاندھی صاحب اس لیے پوچھا کہ یوزلی جو کچھ بھی ہو رہا ہوتا ہے، اور جس طرح ہم نے پروگرام کی ابتدا میں کہا کہ کئی چیزیں کلچر میں ہوتی ہیں اور وہ سمجھ لی جاتی ہیں کہ شاید یہ مذہب کا حصہ ہے، اس لیے ہر کوئی اس کو اتنی فرما برداری سے فالو کر رہا ہے. نہ صرف یہ کہ مذہب کا حصہ نہیں ہے، بلکہ اگر آپ ہمارے فقہا کی آراء کو دیکھیں تو وہ یہ لازم کرتے ہیں کہ اگر بیوی یہ مطالبہ کر دیتی ہے کہ اس کے لیے الگ کوئی جگہ ہونی چاہیے تو شوہر کو اسے فراہم کرنی چاہیے. صحیح. یعنی یہ ضروری ہے، اس کے بغیر آپ شادی کرنے کے لیے کیوں نکل کھڑے ہوئے ہیں؟ بالکل صحیح. لیکن ظاہر ہے کہ اس کا تعلق حالات سے ہے. اب اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ بیوی کو لازماً یہ مطالبہ کرنا چاہیے. وہ بھی ظاہر ہے اپنے حالات دیکھے گی. یعنی ایک شخص کا اگر انتخاب کیا گیا ہے اور وہ اس وقت الگ گھر لینے کے قابل نہیں ہے تو یہ آپ کو پہلے دیکھ لینا چاہیے. صحیح. اس میں ایک اور چیز کی طرف بھی توجہ دلا دوں. ہمارے ہاں شادی جب ہوتی ہے تو اس کی اس حیثیت کو عام طور پر نمایاں نہیں کیا جاتا کہ یہ ایک معاہدہ ہے جو دو لوگوں کے درمیان ہونے جا رہا ہے. معاہدے کی روح یہ ہے کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے اپنے آپ کو بھی دیکھیں اور جس کے ساتھ آپ یہ معاہدہ کر رہے ہیں اس کو بھی دیکھیں. صحیح. اور دیکھ کے یہ جائزہ لے لیں کہ آپ کو کیا مل سکتا ہے اور کیا نہیں مل سکتا. پہلے مرحلے میں تو صورت یہ ہوتی ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو سراپا ایثار ہیں، ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں. بالکل صحیح. ہم تو کوئی مطالبہ ہی نہیں کر رہے. لیکن اس کے بعد وہ مطالبات مختلف صورتوں میں سامنے آنے شروع ہو جاتے ہیں. وہ لڑکے والوں کی طرف سے بھی آتے ہیں اور وہ بچیوں کی طرف سے بھی آنے شروع ہو جاتے ہیں. صحیح. پہلے مرحلے میں اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. جب آپ ایک مالی معاملہ کر رہے ہیں، اصلاً اگر آپ دیکھیں اس کو تو یہ معاملہ اپنے اندر بالکل اسی طرح کے معاہدے کے اساسات رکھتا ہے جیسے مالی معاہدات ہوتے ہیں. ٹھیک. یعنی ایک خاتون نے یہ کہا کہ میں اپنی رفاقت سپرد کر رہی ہوں آپ کے، میں زندگی بھر آپ کی ساتھی بن کر رہوں گی. اس کے معاوضے کے طور پر آپ نے یہ ذمہ داری قبول کر لی کہ آپ اخراجات کی ذمہ داری اٹھائیں گے. یعنی یہ ایک معاہدہ ہے جو آپ یہ کے بات تو سیکنڈری نظر آتی ہے. جب شادی کے معاملات ہو رہے ہوتے ہیں تو یہ تو دوسرے درجے کی باتیں ہوتی ہیں. اس وقت تو صرف رسم و رواج، کون کتنا دکھاوا کر سکتا ہے، صرف اسی کی بات ہو رہی ہے. یہی بنیادی غلطی ہے. اچھا، اس میں پھر عورت کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنے حالات کے لحاظ سے، اپنی طبیعت کے لحاظ سے، اپنے مزاج کے لحاظ سے اپنے مطالبات پیش کرے. صحیح. یعنی وہ پوچھے کہ مجھے گھر ملے گا یا نہیں ملے گا اگر وہ الگ گھر میں رہنا چاہتی ہے. آخر اس کو یہاں سے کیوں شروع کیا جائے کہ پہلے تو آپ بہت شوق کے ساتھ ساس کے گھر میں چلی جائے اور اس کے تھوڑے ہی دنوں کے بعد آپ منصوبہ بندی کرنا شروع کر دیں کہ اب مجھے وہ راستہ نکالنا ہے کہ آپ کو الگ ہونا ہے. صحیح. یعنی یہ باتیں اچھا اب لڑکے کے لیے کیا مسئلہ پیدا ہوتا ہے؟ بعض اوقات اس کی معیشت اس کی اجازت نہیں دیتی، بعض اوقات اس کے گھریلو حالات اس کی اجازت نہیں دے رہے ہوتے. صحیح. یعنی فرض کیجئے کہ والدین کی نگہداشت کی ذمہ داری اس پر ہے یا اور کوئی اس نوعیت کی چیز ہے جس میں وہ اخلاقی لحاظ سے اپنے آپ کو مجبور محسوس کرتا ہے، تو ایک دباؤ دونوں جانب سے پڑنا شروع ہوتا ہے. صحیح. جب دباؤ دونوں طرف سے غیر حقیقت پسندانہ طریقے سے پڑتا ہے تو اس کے اثرات اس کے کچھ اثرات اور نتائج ہوتے ہیں جو آپ کے پورے گھر کی فضا کو خراب کر دیتے ہیں. تو اس لیے میں یہ عرض کرتا ہوں کہ شادی آپ کرنے جا رہے ہیں، شادی کرنے جا رہے ہیں تو لڑکا کیا چاہتا ہے اس کو بھی سامنے رکھ دینا چاہیے، لڑکی کیا چاہتی ہے اس کو بھی سامنے رکھ دینا چاہیے. محبت، تعلق خاطر، یہ چیزیں تو وہ نہیں ہیں کہ جو آپ کہیں خرید و فروخت کر کے لے دے سکتے ہیں، لیکن جو آپ کے حقوق ہیں ان کو آپ طے کرا سکتے ہیں. تو عام طور پر ہمارے ہاں اس موقع پر کوئی بات نہیں کہی جاتی. یہاں تک بھی ہوتا ہے کہ مہر کے معاملات بھی کچھ اس انداز میں طے ہو رہے ہوتے ہیں کہ جس میں جس کا حق ہوتا ہے اس کی کوئی سے ہی نہیں ہوتی، کوئی اس کو بات کہنے کا موقع ہی نہیں ہوتا. اصل میں تو لڑکی کو بتانا چاہیے کہ وہ اپنے لیے کیا مہر چاہتی ہے، وہ اپنے لیے کیا نان و نفقہ چاہتی ہے، وہ کل کس طرح کی زندگی پسند کرے گی، یہ بات آپ طے کر لیں. ظاہر ہے اس طرح کے موقعوں کے اوپر جو منیمم آپ کے تقاضے ہوتے ہیں کم سے کم ان سے آپ زندگی کی ابتدا کرتے ہیں، یہ طے کر لینے چاہیے اور یہ لکھوا لینے چاہیے تاکہ اس معاہدے کی روح کے مطابق آپ اپنی زندگی شروع کر سکیں اور گھر والوں پر ادھر بھی اور ادھر بھی یہ بالکل واضح ہو جائے کہ کیا صورت پیش آنے والی ہے. آپ اگر ایک مشترک خاندان کے اندر بیاہ کے جا رہی ہیں تو پھر پہلے سوچ لیجئے کہ آپ کو وہاں رہنا ہے اور خوش دلی کے ساتھ رہنا ہے. اور اگر آپ سمجھتی ہیں کہ نہیں یہ تو ایک وقتی نوعیت کی چیز ہے تو بتا دیجئے کہ میں 6 مہینے سال سے زیادہ مشترک خاندان میں نہیں رہ سکوں گی، مجھے بہرحال الگ ہونا ہے، اس کا آپ کو بندوبست کرنا ہے. اور ان کو بھی بالکل صفائی کے ساتھ بتا دینا چاہیے کہ یہ بندوبست ممکن ہے یا یہ بندوبست ممکن نہیں. صحیح. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ابھی گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. اٹس ٹائم فار اے شارٹ بریک.
वेलकम बैक नाजरीन, हम सास और बहू को आज डिस्कस कर रहे हैं। जावेद अहमद गामदी हमारे साथ हैं। गामदी साहब, एक मसला ये भी है कि आज की जो सास और बहू हैं वो तकरीबन मुआशी लिहाज से एक ही कैलिबर पे आ गई हैं। ख़वातीन घरों से निकल चुकी हैं, अच्छे अच्छे प्रोफेशंस में हैं और काफ़ी तरक्की करके अच्छे डेजिग्नेशंस तक पहुंच चुकी हैं। एक घर में दो वर्किंग वुमेन एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करती, और एक ही घर में दो ऐसी ख़वातीन भी एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करती जो कि घरेलू ख़वातीन हैं। तो इसका मतलब है आपके पढ़ जाने से और आपके एक्सपोजर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसमें ख़वातीन का आपस में कोई फितरी मामला भी इन्वॉल्व है। मेरा एहसास नहीं है कि इसके अंदर फितरत को कोई दखल है, इसमें हमारी तरबियत को दखल है। सही। देखिए, ख़वातीन के बारे में आम तौर पर हम क्योंकि एक लंबे अरसे से उनको एक ख़ास माहौल दिए हुए हैं तो ये समझ लेते हैं कि ये तो उनकी फितरी खामियाँ हैं, सही, ये हर हाल में उनके अंदर रहनी है। ये बिल्कुल दुरुस्त है कि अल्लाह ताला ने औरत को बनाया इस तरह है कि उसके अंदर एक तरह की नरमी, लताफत और शिद्दत तासुर है, यानी वो चीज़ों का तासुर बड़ी शिद्दत के साथ कबूल करती है और रद्द-ए-अमल का इजहार भी कर देती है, उसका इजहार भी कर देती है। ये चीज़ उसके अंदर है, ये उसका हुस्न है, यानी ये कोई खामी नहीं है। सही। अब सवाल ये है कि जितनी चीज़ें भी आपको अल्लाह ताला की तरफ से वदियत होती हैं, आपने क्या उनकी तरबियत सही खतूत पर की है? यानी नरमी और लताफत की और शिद्दत तासुर की भी अगर सही तरबियत की जाए तो ये कितना हुस्न पैदा कर देता है ज़िंदगी के अंदर। इसका अंदाज़ा सिर्फ उसी शख्स को हो सकता है जिसने कभी लतीफ़ एहसासात और जज्बात को महसूस किया हो। सही। इसको आप एक गलत समत में ले जाते हैं और ये चीज़ है कि जिसको आप रोने धोने का मसला बना लेते हैं, तानो तशनी का मसला बना लेते हैं, हर मौके के ऊपर बदबानी का मसला बना लेते हैं। ये चीज़ें तो तरबियत से मुतल्लिक़ है, हमें अपनी तरबियत करनी चाहिए इस मामले में। और मैंने इसमें आपको एक बिल्कुल उसूली बात बताई है कि ये तरबियत का तकाजा आप दो तरफ़ा नहीं कर सकते, इसमें ज़रूरी है कि इब्तदा बुज़ुर्ग खातून करे। लेकिन गामदी साहब, वो तो आपने जो बात कही वो 100% सही है कि इसमें बुज़ुर्ग खातून को इब्तदा करनी पड़ेगी, लेकिन उस लड़की का क्या कसूर है जिसको उसकी माँ ने सारी उम्र बताया ही नहीं कि उसने दूसरे घर भी जाना है, और उसको एक ऐसी दुनिया में आप अपनी लड़कियों को ऐसी दुनिया में पालते हैं जहाँ हकीकत का कोई ताल्लुक़ ही नहीं होता, ना हम उनके हकूक़ उनको बताते हैं, ना हम उनको ये बात बताते हैं कि जब आप एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट जिसका नाम शादी है वो करने जा रहे हैं तो आपके ये हकूक़ हैं और ये फ़राइज़ हैं। उसके ऊपर तो एकदम ये हकीकत आश्कार होती है कि बस मैं इस उम्र तक पहुंच रही हूं तो मेरी शादी हो जानी चाहिए। इसमें उस लड़की का क्या कसूर है? कोई कसूर नहीं, इसमें शक नहीं है कि ये माशरे को ज़िम्मेदारी अदा करनी थी। देखिए, बात ये है कि जब अल्लाह ताला ने हमको औलाद दी तो उसके साथ कुछ ज़िम्मेदारियाँ भी हम पर डाल दी हैं। हमारा काम है कि हम उनको तालीम दिलाएँ। ये जो तालीम आप कॉलेजों यूनिवर्सिटियों में पाती हैं, ये तालीम कोई तहज़ीब नफ्स की तालीम नहीं है। इसमें बुनियादी रूह असल में प्रोफेशनलिज्म की होती है। सही। आपने एक ख़ास पेशा अपनाना है या यूँ समझ लीजिए कि कुछ डिग्री हासिल करनी है तो उसके लिए आप तालीम पाती हैं। अगर कहीं यहाँ तहज़ीब नफ्स के मबाहिस या मौज़ूआत ज़ेर बहस भी आते हैं तो वो बड़ी हद तक बस यूँ समझ लीजिए कि चलते हैं, उनकी सानवी हैसियत होती है। इस चीज़ को मौजू बनाकर तालीम देनी चाहिए। मज़हब का यही मौजू है, फ़लसफ़े का यही मौजू है, अखलाक का यही मौजू है। ये चीज़ बड़ी ज़रूरी है कि लोगों को बताया जाए कि असली चीज़ क्या है। आपका एक बेहतरीन इंसान होना असली चीज़ है, इसके लिए तैयार किया जाए। अच्छा, इस लड़की को जाना है दूसरे घर में, जिस तरह कि मैंने पहले आपसे अर्ज़ किया कि जिस तरह उस बुज़ुर्ग खातून की ये ज़िम्मेदारी है कि वो इस्तकबाल करे, वो मोहलत दे, वो मौका दे, वो गलतियों को बर्दाश्त करे और वो ये बात भी समझ ले पहले दिन से कि उसकी मोहब्बत में कोई शरीक होने के लिए आ रहा है और ये शराकत उसको गवारा करनी है। यानी ऐसा ना हो कि आने के बाद वो अपनी तौहीद का दर्स देना शुरू करे, ये ज़रूरी है उसके लिए। लेकिन दूसरी जानिब जिन बच्चियों को ब्याह के जाना है तो इधर भी एक माँ मौजूद है। बिल्कुल। अब इस माँ की भी बुज़ुर्ग की हैसियत से ये ज़िम्मेदारी है कि ये अपनी बच्ची के सामने अच्छे आदर्श रखे, उसको बहुत अच्छी चीज़ों की तरफ तवज्जो दिलाए, उसे ये बताए कि तुम्हारी ज़िंदगी क्या होगी, तुमने वहाँ जाना है, एक दूसरे ख़ानदान में जाके ज़िंदगी बसर करनी है। नई बहनें यक बयक वजूद में आनी है, नए भाई यक बयक वजूद में आने हैं, एक ससुर को भी बाप की हैसियत से और फिर तुम्हारा शौहर भी, तुम्हारी सास भी, ये सारे नए रिश्ते हैं जो पैदा हो जाने हैं। और अगर वो मुश्तरक ख़ानदान में जा रही है तो उसके लिहाज से उसकी तरबियत करनी, अगर वो अलग जा रही है तो उसके लिहाज से उसकी तरबियत करनी चाहिए। मुतालबात हासिल करने हैं, हुकूक हासिल करने हैं, इसका भी शऊर होना चाहिए, लेकिन शाइस्तगी के साथ। एक बड़ी तरबियत यह है कि फ़राइज़ का एहसास दिलाया जाए, यानी मेरे क्या फ़राइज़ हैं जो मुझे पूरे करने हैं बहसीत शौहर के, एक ख़ातून के क्या फ़राइज़ हैं बहसीत बीवी के, ये चीज़ें मुझे भी मालूम होनी चाहिए, ये आने वाली खातून को भी मालूम होनी चाहिए। और इसमें बेटे की तरबियत
بھی بہت ضروری ہے گاندھی صاحب. ناگزیر ہے. یعنی دیکھیے بات یہ ہے کہ خود شوہر تربیت میں بڑا کردار ادا کرتا ہے. اگر آپ نے اپنے بیٹے کو اچھی تربیت نہیں دی, یعنی اسے یہ بتایا ہی نہیں کہ تم ایک ذمہ داری اٹھانے کے لیے جا رہے ہو, یہ ذمہ داری مالی بھی ہے, یہ نفسیاتی بھی ہے, یہ سماجی بھی ہے, یہ اخلاقی بھی ہے, ایک بڑی ذمہ داری ہے, یعنی زندگی بھر کا سنجوگ ہے. اسی طرح سے ایک اور چیز جو اس معاملے میں بالکل نظر انداز ہو جاتی ہے وہ یہ ہے کہ میاں بیوی کا رشتہ کیا ہے اصل میں. اس کی تفہیم اس وقت نہ مذہبی لحاظ سے کی جا رہی ہے, نہ ہمارے دانشور کر رہے ہیں, اور نہ جو تہذیبی بحران پیدا ہوا ہے اس کے نتائج و عواقب پر توجہ دلائی جا رہی ہے. یا آپ چاہیں تو اس پر آگے گفتگو کی جا سکتی ہے. صحیح گاندھی صاحب, اس کے اوپر ہم بات کریں گے کیونکہ اس کے بغیر ٹاپک مکمل نہیں ہوگا. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور واپس آئیں گے. ویلکم بیک ناظرین, حقوق العباد گامدی کے ساتھ میں آج ہم ساس اور بہو کو ڈسکس کر رہے ہیں. اور بریک پہ جانے سے پہلے بیٹے کی تربیت کا کیا اہتمام ہونا چاہیے اور ساتھ ساتھ میاں بیوی کا آپس میں جو رشتہ ہے اس کو کس طرح اسٹیبلش کیا جانا چاہیے, اس کی تعلیم کس طرح دی جانی چاہیے, یہ ہم بات کر رہے تھے. جی گاندھی صاحب, اس سے پہلے جو ہمارا معاشرہ تھا اس میں بیوی کی حیثیت ایک خادمہ کی ہوتی تھی. صحیح. یعنی عام طور پر یہ سمجھا جاتا تھا کہ ہم نے ایک خاتون کو خرید لیا ہے, اب اس کا کام یہ ہے کہ وہ ہمارے ماں باپ کی بھی خدمت کرے, گھر کا کام کاج بھی کرے, تمام ذمہ داریاں بھی اس کے اوپر ہوں گی. اس کا کام نہیں ہے کہ وہ اپنی زبان سے اف بھی کرے, جو کچھ سو کہا جائے اس کے سامنے سر تسلیم ہم کرے, اس کا کام یہی ہے. یعنی یہ ایک ہماری پرانی معاشرت صحیح جو ہمارے یہاں ہندوستان میں عام طور پر بڑی اچھی معاشرت سمجھی جاتی تھی. صحیح. اس میں اگر موقع ہو تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بہوؤں کی داستانیں بڑی دلخراش داستانیں ہیں. ان کے ساتھ کیا معاملات ہوتے تھے, ان کو کن مراحل سے گزرنا پڑتا تھا. پہلے وہ ان مراحل سے گزرتی تھیں, اس کے بعد آنے والی بہو سے اس کا انتقام لیتی تھی. یہ ایک ایسا سائیکل تھا جو ہماری معاشرت میں چلتا ہے, نسل در نسل چلتا ہے. اس کے بعد کیا ہوا, اس کے بعد یہ ہوا ہے کہ دنیا تبدیل ہو گئی, مغربی معاشرت کے اثرات ہمارے یہاں آنا شروع ہو گئے. مغرب میں ایک بہت بڑا انقلاب, بہت بڑی تبدیلی واقع ہو چکی تھی. مغرب میں جو تبدیلی واقع اس میں بنیادی چیز آزادی اور حریت تھی, اور مساوات کے تصورات وہ بھی بڑے حدود سے متجاوز ہو کر اور بہت سی دوسری چیزوں کو نظر انداز کر کے اس آخری انتہا پر پہنچ چکے ایک دم اس پہ جمپ کر وہ آئے ہماری طرف. ان دونوں کے درمیان جو کشمکش ہوئی ہے اس میں در حقیقت یہ ضروری تھا کہ ہم اپنے بچوں کو یہ بتاتے کہ دیکھیے کیا چیز قبول کرنے کی اور کیا قبول کرنے کی نہیں ہے. نہ ہم نے اپنی پہلی معاشرت میں وہ چیزیں بتائیں اور نہ اس بحران کے بعد. یعنی ہم دو ایکسٹریمز پہ ہیں. ایک درجے پہ تو ہم نے عورت کو بالکل ہی خادمہ سمجھایا اور دوسری طرف ہم نے اس کو ایک دم ایکویلٹی کے لیول پہ بغیر سوچے سمجھے کچھ معاملات میں کھڑا کر دیا. اچھا, اب یہ دیکھنا چاہیے کہ شادی اور بیاہ کا رشتہ جو ہے کیا یہ ایک پارٹنرشپ ہے, کیا یہ محض محبت کا معاملہ ہے. دیکھیے یہ ایسا نہیں ہے, اس میں یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. یہ بنیادی طور پر ایک خاندان کا ادارہ وجود میں لانے کا عمل ہے. صحیح. آپ اصل میں ایک ایسا ادارہ وجود میں لا رہے ہیں جس ادارے کے معاملات چلنے ہیں. اس میں پہلے ہی مرحلے پر اگر آپ اسلام کو دیکھیں تو وہ آپ کو مساوات کا حق نہیں دے رہا. کیسے نہیں دے رہا, وہ عورت پر یہ ذمہ داری نہیں ڈال رہا کہ وہ کما کے لائے گی, مرد پر ڈال رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے ہی مرحلے بہت بڑا مسئلہ جو ہے وہ معاشی ہے. پہلے معمولی مسئلہ تو نہیں ہے. دیکھیے نا, اس دنیا کے اندر جو بڑے مسئلے ہیں 2-3, ان میں ایک مسئلہ معیشت کی جدوجہد ہے. تو اس میں یہ نہیں کیا گیا کہ یہ لڑکا اور لڑکی ہیں, وہ بھی کمائے گی یہ بھی کمائے گا, دونوں مل کے زندگی بسر کر لیں گے. ایسا نہیں کیا گیا. یا تو پہلے مرحلے میں اس چیز کو تبدیل کر لیجیے, اور اگر یہ تبدیل موجود ہے تو اس کے کچھ نتائج نکلیں گے. وہ یہ کہ اب یہ خاندان بنے گا, ادارہ بنے گا. اب بچوں کی بھی ذمہ داری اس آدمی کے اوپر ہے معاشی لحاظ سے, اور عورت کی ذمہ داری بھی اسی کے اوپر ہے. اس وجہ سے قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ اب اس کو ایک درجہ سربراہی کا حاصل ہو گیا. صحیح. جس طرح کہ آپ ایک ادارہ بناتے ہیں, اس کا تعلق عورت اور مرد سے نہیں ہے. یعنی آپ کو ادارہ بنائے تو اس کا بھی ایک سربراہ مقرر کرتے ہیں. اس کا تعلق رول سے ہے, کس کو کیا رول دیا گیا. تو جب آپ نے سربراہی کا تعلق قائم کر لیا تو اب کچھ حقوق ایسے ہوں گے جو سربراہ کی حیثیت سے اس کو حاصل ہو جائیں گے. لڑکی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کا پورا شعور لے کر آئے. اس وقت ہماری بچیاں یہ شعور لے کر نہیں آتی. ان کے نزدیک شادی یا تو محبت کا معاملہ ہوتا ہے, یا پھر یوں سمجھ لیے کہ دو لوگوں نے آپس میں طے کر لیا کہ مل کر اکٹھے رہیں گے اور اکٹھے زندگی بسر کریں گے. اس میں کچھ توقعات, کچھ مطالبات ہوتے ہیں. یہ چیز کہ یہ در حقیقت ایک ادارے کو وجود میں لانا ہے, اس میں ایک شخص کو سربراہی کی ذمہ داری انجام دینی ہے, معاش کی ذمہ داری اس کے اوپر ہے. اس کے لحاظ سے میرے کچھ حقوق ہیں, کچھ میرے فرائض ہیں. ان کا صحیح شعور اگر ہم نہیں دیتے تو اس کے نتیجے میں اصل میں شادی کا ادارہ وجود میں نہیں آتا. جو غلطیاں پہلے ہیں وہ بھی موجود ہیں, جو نئے بحران نے پیدا کیے ہیں وہ بھی موجود ہیں. اس کا شعور موجود نہیں ہے. اس کا نتیجہ یہ کیا نکلتا ہے کہ پھر اس کے بعد کسی سیدھی لائن کے اوپر معاملات نہیں چلتے. یعنی کبھی جب حالات پیش آتے ہیں تو مردوں کو اپنا پرانا دور یاد آ جاتا ہے,
اور کبھی معاملات میں خرابی پیدا ہوتی ہے تو خواتین کو اپنا نیا رول یاد آ جاتا ہے، اس کے بعد ایسے الفاظ پر بحثیں ہوتی رہتی ہیں جن کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی۔ تو ایک مرتبہ ہماری سوسائٹی کو رک کر سوچنا چاہیے کہ کیا وہ موجودہ مغربی تہذیب کے دیے ہوئے تصورات کی بنیاد پر شادی کر رہے ہیں، تو پھر شعور کے ساتھ کرنی چاہیے۔ کیا وہ پرانے ہندوانہ تصورات کی بنیاد پر رشتہ قائم کر رہے ہیں، تو پھر سوچ کر قائم کرنا چاہیے۔ اور کیا وہ اسلامی تہذیب کے اندر جو روایات قائم کی گئی ہیں فرق مراتب کی، ان کو ملحوظ رکھ کے اسی طرح ایک ادارہ بنا رہے ہیں جس طرح کہ اللہ چاہتے ہیں، اسی طریقے سے ایک شخص کی سربراہی کو تسلیم کر کے یہ کام کیا جا رہا ہے۔ اگر اس شعور کے ساتھ یہ معاملات ہوں تو ہمارے ہاں بہت سی خرابیوں کی اصلاح کی جا سکتی ہے۔ بہت شکریہ گامدی صاحب۔ ناظرین، پروگرام آپ نے دیکھا اور طے یہ پایا ہے کہ یہ معاملہ دو خواتین کی لڑائی کا نہیں ہے جس طرح کہ اس کو ہم عام طور پر سمجھتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم شادی کا بندھن باندھتے ہیں اس وقت ہمیں اس چیز کا شعور نہیں دیا جاتا کہ ہم کتنی بڑی ذمہ داری اٹھانے جا رہے ہیں، اور یہ معاملہ تبھی حل ہوگا جو ہم معاشرتی سطح پر اس کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔